अस्सलाम वालेकुम। हदीस किताब الईमान में 33 आज हम करेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अलामतुल मुनाफ़िक़, मुनाफ़िक़ की निशानियों का बयान। हद्दसना सुलेमान अबू रबी क़ाल हद्दसना इस्माईल बिन जाफ़र क़ाल हद्दसना नाफ़ि बिन मालिक बिन अबी आमिर अबू सुहैल अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल, फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, आयतुल मुनाफ़िक़ सलास, मुनाफिक की 3 निशानियाँ हैं। इज़ा हद्दसा कज़ब, जब बात करे तो झूठ बोले। व इज़ा वअदा अख़लफ़, जब वादा करे तो इसके खिलाफ करे। व इज़ा तुमिन खान, और जब अमीन बनाया जाए तो ख़यानत कर दे। ये है मुनाफिक की अलामतें। बोलता है तो झूठ बोलता है। तो क्या कोई इंसान ये बात यकीन दहानी से कह सकता है कि उसने कभी झूठ नहीं बोला? नहीं कह सकता ना। हाँ, ये कि कोई मोमिन है और वो जुड़ा हुआ है नेक लोगों से, नेक महफिलों में, जैसे हमारी है अल्हम्दुलिल्लाह, तो इंशाल्लाह वो फिर इन बीमारियों से निजात पा सकता है। वैसे तो आप देख लें कि जैसा माहौल है, जैसी दुनिया के साथ हम चल रहे हैं, ऐसा लगता है कि झूठ एक आम सी चीज़ है या बहुत ज़रूरत है इसकी, या झूठ बोलना तो चलता ही है, मगर ये मुनाफिक की अलामत है। और मुनाफिक है ना, जो सूरह निसा आयत नंबर 145 की आयत है, इन्नल मुनाफिकीन फी दारिल अस्फली मिनन नार, मुनाफिक जो है वो जहन्नम के सबसे नीचे तबके में दाखिल किया जाएगा। ऐसी ये जहन्नम है कि पूरी जहन्नम से सबसे बुरी जगह है ये। और वादा तो किया ही इसलिए जाता है ना, उस बात को ज़रूर किया जाए। एक रवायत में 4 निशानियाँ भी बताई गई हैं, चौथी ये कि इकरार करे और दगा कर दे। फिर एक रवायत में 5 निशानियाँ बताई गई हैं, यानी जब बात करता है तो गाली गलौज करता है। एक तो धोखा देता है, एक बात पे है कि वो गाली देता है। ये निशानियाँ हैं ये ना, वैसे एक तौर पे ऐसा एक बद इखलाक आदमी बताया जा रहा है ना, जैसे आप इमेजिन करें कोई, तो ये सब जमा हो जाएंगे जहन्नम में। यकीनन ये जहन्नम में सबसे नीचे तबके में गिरे हुए हैं। उसी वक्त इनका जहन्नम में घर जो है वो तैयार हो जाता है। मुनाफ़क़त अल्लाह ताला को इंतहा दर्जे की नापसंदीदा बात है, यानी अल्लाह को मुनाफिक पसंद नहीं है। मुनाफ़क़त जो है, जिसे हम समझते हैं ना मुनाफिक, वो मुनाफ़क़त नहीं है कि मेरे दिल में किसी के लिए नफ़रत है तो अब मैं उससे मोहब्बत वाले अल्फाज बोलूँ, ऐसी मुनाफ़क़त नहीं है। वो तो कोई नहीं है हमारे दिल में, बहुत से, बल्कि अपने रिश्तेदारों के बारे में कितनी बातें आती हैं, मगर हम उनसे अच्छा बोलेंगे, अच्छा मिलेंगे। मुनाफ़क़त की तो ये अलामतें हैं। कुरान मजीद में आता है कि नमाज़ पढ़ता ही नहीं है, पढ़ता है तो सुस्ती के साथ उठता है, ये मुनाफिक की अलामत है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह के घर को मुनाफिक लोग आबाद नहीं करते, ये भी मुनाफिक की अलामत है। जब मस्जिद को ही आबाद नहीं करना है, जब कुरान सीखना नहीं है, तो फिर ये बातें तो खुद ही आ जाएंगी। बोल देगा तो झूठ, और ऐसा झूठ बोलेगा जिसमें से शायद ज़रूरत भी नहीं है। आदतन शेखी के साथ, या कोई बात करने के लिए, अपने आप को बड़ा मनाने के लिए, या बस ऐसी आदत है। आदत है, ये देखिए एक ऐसी बात है कि आदतन इंसान झूठ बोलता रहता है, ज़रूरत भी नहीं होती, और इतना बड़ा गुनाह अपने ऊपर ले लेता है। वैलुल लिल मुकज़्ज़िबीन, कुरान मजीद में आते हैं ना, हलाक हो गए वो लोग जो झूठ बोलते हैं। कुरान मजीद में एक जगह और भी आता है कि अल्लाह ने इनकी बीमारी बढ़ा दी, बीमारी की वजह बताई, बिमा कानू यकज़िबून, बावजह इसके कई झूठे थे। तो झूठ तो पसंदीदा है ही नहीं। झूठ बोलने वाले इंसान से इतनी स्मेल आती है कि फरिश्ते कई मील तक उससे दूर हो जाते हैं। और वादा, अब देखो ना, कोई भी इंसान को बात करता है तो हम उस पर एतबार नहीं, तो हम कहते हैं चलो वादा कर लेते हैं। तो बंदा एक वादा भी तोड़ दे तो कितनी बड़ी बात है। और ईमानत ख़यानत करता है। ईमानत में बहुत सी चीज़ें ईमानत है। इंसान की अपनी ज़िंदगी ईमानत है। उसने खुद को खुद नहीं ज़िंदा किया हुआ, या वो अपनी मर्ज़ी से ज़िंदा नहीं है। उसकी औलाद ईमानत है, कुरान मजीद ईमानत है। फिर जब एक बंदा एक बात करता है, वो इधर-उधर देखता है, तो उसे चाहिए कि वो उस बात पे अमीन रहे, यानी वो बात इधर-उधर ना फैलाए कि एक बंदा इस बात, एक होता है बाज़ दफ़ा इंसान कहता नहीं है मेरी बात किसी तक ना पहुँचाए, वैसे उसकी नज़रों से पता होता है कि वो पसंद नहीं करेगा कि उसकी ये बात इधर-उधर की जाए। और इमानत में ख़यानत करने वाला मुनाफिक है, और पुल सिरात से भी नहीं गुज़रा जाएगा। अगर पुल सिरात से गुज़रने की एक खूबसूरत अमल है तो वो एक इमानत है। तो यहाँ जो ख़यानत करने वाला बंदा है, वइज़ इत्तुमिन ख़ान, ये 3 बुरी आदतें हैं। आप देखें कि 3 बुरी आदतें आपके किसी भी
قریبی انسان میں ہے اور آپ کا اس کے ساتھ بہت لین دین ہے، گزرنا رہنا دینا لینا، آپ چلا رہے ہو زندگی اس کے ساتھ، تو بڑی آسان ہے، بہت مشکل۔ کیا ایسے انسان سے محبت ہے؟ نہیں، نفرت ہے، غصہ ہے، فساد ہوگا زمین میں، کئی مرتبہ خون کے آنسر ہوئیں گے۔ اس لیے یہ تینوں باتیں پسندیدہ ہی نہیں ہیں، نہ کریں۔ اللہ نہیں چاہتا کوئی کسی سے نفرت کی جائے۔ کیا کوئی ماں چاہے گی کہ اس کی اولاد سے کوئی نفرت کرے؟ تو اللہ بھی یہی چاہتے ہیں کہ سب محبت کریں۔ تو یہ تینوں باتیں نفرت کا باعث بنتی ہیں نا۔ اب حدیث نمبر 34 میں بھی حدثنا قبیص بن عقبہ قال حدثنا سفیان عن اعمش عن عبداللہ بن مرہ، یہ جو حدیث کی ایک سند ہے، یہ بھی یعنی حدیث وہی ہوتی ہے مگر ایک اور سند کے ساتھ ہمارے پاس بات پہنچتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 4 عادتیں جب کسی انسان میں ہوں تو وہ خالص منافق ہے۔ سب سے پہلی ومن كانت فی خصلۃ منہن كانت فیہ خصلۃ من النفاق، کہ جب کسی میں ان 4 میں سے یعنی ایک عادت ہو تو منافق ہے، جب تک اسے نہ چھوڑ دے، یعنی چھوڑنا ضروری ہے۔ پہلے یہ کہ جب اسے امین بنایا جاتا ہے تو امانت میں خیانت کرتا ہے، اذا اؤتمن جو بھی ہم نے پڑھا ہے، وہ خیانت کر دیا اس نے، وَإِذَا حَدَّثَ كَذَبَ جب بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے، وَإِذَا عَاهَدَ غَدَرَ اور جب کسی عہد کی پاسداری میں آتا ہے، عہد کرتا ہے تو اسے پورا نہیں کرتا، وَإِذَا خَاصَمَ فَجَرَ اور جب کسی سے لڑے تو گالیوں پہ اتر آتا ہے۔ اس حدیث کو شعبہ نے بھی سفیان کے ساتھ عامش سے بھی یہ روایت ہے۔ پہلی حدیث اور دوسری حدیث میں کوئی مطلب اتنا رد و بدل نہیں ہے، وہاں 3 باتیں ہیں، یہاں 4 ہیں۔ اور جب دیکھو یہ بھی کتنی عام سی بات ہوتی ہے، انسان میں ایسا ایک رویہ تیزی سے پھیلتا جا رہا ہے، پڑھے لکھے لوگوں میں بھی، پڑھے لکھے بچوں میں بھی بات ہوتی ہے، بات بات میں لڑنا شروع ہو جاتے ہیں، گالی گلوچ پہ اتر آتے ہیں۔ پارلیمنٹ میں آپ دیکھیں سب پڑھے لکھے لوگ بیٹھے ہوتے ہیں مگر کتنی گالیاں ایک دوسرے کو دینا شروع ہو جاتے ہیں، یہ بھی نہیں دیکھتے کہ ہم جگہ ہماری کون سی ہے۔ تو گالی تو پسندیدہ ہی نہیں، اور وہ گالی جسے دی جاتی ہے وہ بھی انسان چلو ایک طور پہ معیار میں ہوگا کچھ اس کو نقصان، مگر جو دے رہا ہے اس سے زیادہ نقصان نہیں ہے۔ گالی دینے سے تو قبر میں عذاب پیدا ہو جاتا ہے، اور گالی دینے کا نقصان یہ ہے کہ اگر اگلا بندہ جواب نہیں دیتا، اس کا حقدار نہیں ہے، اور تو آپ کی نیکیاں اس کو چلی جائیں گی، اگر آپ کے پاس نیکیاں نہیں تو اس کے گناہ آپ کے پاس آ جائیں گے۔ تو اللہ نہیں چاہتا کہ کوئی بھی انسان اتنا نقصان اٹھائے، اس لیے اللہ نے منافقت کی علامت بتائی ہے۔ اور آپ خود دیکھیں، آپ کو کوئی ایسا انسان اچھا لگے گا جو بات بات پہ جھگڑا بہت تیز ہو جائے جھگڑے میں اور بہت گالیاں دے؟ نہیں اچھا لگے گا نا۔ تو آپ اگر ہوں خود تو پھر کون محبت کرے گا؟ تو کیا آپ پسند کریں گے کہ آپ سے سب نفرت کریں؟ تم میں سب سے برا انسان وہ ہوتا ہے کہ جس کی بد زبانی کی وجہ سے دوسرا انسان اس سے منہ پھیر لے۔ ہے تو یہ کچھ حدیث مطلب ایسے ہی کہ ایک حدیث ہے، مگر یہ وہ چند باتیں ہیں جو زندگی کو خوبصورت بنانے کے لیے دل میں قلب سلیم، ہم کیوں اتنے بے چین رہتے ہیں، کیوں اتنی نحوست کاموں میں آئی رہتی ہے، بیماریاں، نفرتیں، ایک دوسرے سے دوریاں، گلے شکوے، اس کی وجہ ہے یہ علامتیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم تک پہنچائی ہیں۔ دیکھیے حدیث کتاب الایمان 33 34، اور پھر کیسے اصحابہ نے ہم تک پوری ایک سند، اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، پھر یہ آیات سورۃ النساء کی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا نا سورۃ الاحزاب میں بھی ایک فرمان ہے، انا عرضنا الامانۃ علی السماوات والارض والجبال، ہم نے اپنی امانت کو آسمان اور زمین اور پہاڑوں میں پیش کیا، مگر انہوں نے اپنی کمزوری کو دیکھ کر اس بات پر امانت کو اٹھانے سے انکار کر دیا، اور وہ امانت قرآن مجید تھا، جیسے میں نے بتایا نا امانت اوپر بھی بتایا۔ میں اس لیے یہاں پہ دوبارہ آئی ہوں کہ یہ بات ایک اچھی طرح آپ سمجھ لیں کہ زندگی کی کوئی بھی چیز استعمال کر رہے ہو نا تو وہ ایک طور پہ اللہ کی دی ہوئی امانت ہے، اللہ نے واپس لے لینی ہے نا۔ اللہ تعالیٰ نے پھر پوچھنا ہے کہاں خرچ کیا، کیوں کیا، کہاں لگایا، وقت بھی امانت ہے، زندگی امانت ہے، طاقت امانت ہے، اولاد امانت ہے، قرآن امانت ہے۔ معلوم نہیں تھا اس کو کہ یہ جو اللہ کی نافرمانی کرتا جا رہا ہے اس پہ بہت بڑا بوجھ ہے۔ ہر قسم کی امانت مراد ہے، مالی ہونا، جانی، قولی، ان سب میں خود کو محفوظ رکھنا، اپنی ایک امانت کو پورا کرتے ہوئے، اور اگر وہ امانت پورا نہیں کرتا خود کو ایک ایسی عذاب میں مبتلا کر رہا ہے جس کا تصور بھی اس کو جھنجھوڑ دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو ایسے نقصان سے بچائے۔ تو عمل کی بات پھر یہ کہ جھوٹ نہیں بولیں گے، انشاءاللہ پوری کوشش کریں گے، ٹھیک ہے۔ وعدہ، پہلے تو بات یہ ہے کہ آپ وعدے کی ایک نا وعدہ خلافت جو ہے
پہلے کام وہی کریں جو آپ سے ہو سکتا ہے، اگر آپ نہیں کر سکتے آپ نہ وعدہ کریں، ٹھیک ہے نا؟ اور پھر ایمانت، اور بات کوئی بھی ہے نا، گالیوں میں جھگڑوں میں خود کو نہ اتاریں، بھی آپ کو پتہ چل جائے کہ آپ کا ایک عمل آپ کے لیے جنت بنا کے پورا گھر چابی آپ کے ہاتھ میں، فرشتے پیچھے پیچھے آپ کے لیے پھر رہے ہیں، بس ایک موت کا وقت ہے، مگر جیسے ہی آپ نے ان چاروں علامتوں میں کوئی بات کی، جہنم میں گھر تیار، جنت کا گھر ختم۔ تو آپ پسند کریں گے اس چیز کو کہ ایک گھر آپ کا مکمل بن گیا، مکمل، مگر آپ کے اس بد زبانی، بد اخلاقی اور گالیوں کی وجہ سے منافقت کی علامت آپ میں آ گئی ہے، اب آپ جنت کے حقدار نہیں رہے، جہنم کے بن گئے ہیں، کتنا پچھتاوا ہوگا۔ دنیا میں انسان کوئی چیز آ رہی ہوتی نا ہاتھ میں، نکل جائے ہاتھ سے، وہ کتنا دکھ کرتا ہے۔ ہم تو مسلمان ہیں، ہمارا تو یقین ہے اللہ کی ان باتوں پہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے جو ہم تک پہنچی ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔